برج حمل یعنی ایریز، آپ کا یہ ہفتہ روحانی اعتبار سے کافی مثبت رہے گا اور آپ کی صحت بھی بہتر رہے گی۔ اس ہفتے آپ دوسروں کو اپنی ذہانت اور لیاقت سے متاثر کر سکیں گے، ابلاغ کے ذریعے دوسروں کو متاثر کریں گے اور آپ کی زندگی میں کچھ نئے لوگوں کا اور نئے رشتوں کا داخلہ ممکن ہوگا۔ کاروباری اعتبار سے اس ہفتے آپ بہت سی اچیومنٹس حاصل کریں گے۔ کاروباری ملاقاتوں میں آپ مد مقابل اشخاص کو اپنا گرویدہ بنا سکیں گے۔ مالی اعتبار سے آپ کا یہ ہفتہ بہتر ہوگا، آپ کو کاروباری فائدہ ہوگا اور آپ کی مالی مشکلات بھی حل ہوتی نظر آتی ہیں۔ رشتوں میں موجود آپ کی تلخیاں ختم ہوتی نظر آتی ہیں اور آپ غیر متعلقہ لوگوں سے دوری اختیار کریں گے اور اپنے کام پر زیادہ فوکس کریں گے اور اپنے کام کی طرف آپ کا رجحان زیادہ ہوگا۔ آپ کے زندگی میں لوگوں کا اضافہ ہوگا، دوست احباب جو ہیں وہ بڑھیں گے۔ اوورآل آپ کا جو ہفتہ ہے یہ بہت مصروف ترین ہفتہ ہوگا۔ شادی کے حوالے سے اس ہفتے اگر آپ پارٹنر کا یا اپنے ساتھی کا انتخاب کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو بہت سوچ بچار سے کام لینا ہوگا۔ پارٹنر کا انتخاب میں آپ کو اس کے ماضی کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے کہ پارٹنر جو اس کا انتخاب کرنے جا رہے ہیں وہ کون ہے، کیسا ہے، اس کا ماضی کیا ہے، تو ان تمام چیزوں کو بھی آپ کو دیکھنا ہوگا۔ ہمارے چینل سٹار وار کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچیں۔